अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप लोग सोच रहे होंगे इतने अरसे में कहाँ गायब रही, तो ये वीडियो मैं इसीलिए बना रही हूँ, कुछ लाइव अपडेट्स देने के लिए, कुछ आप लोगों से मशवरा करने के लिए और गपशप करने के लिए। तो ये मुख्तसर सी वीडियो मैं बना रही हूँ आपके साथ अपना पिछला पूरा साल शेयर करने के लिए। हर चैप्टर लग रहे थे, जैसा कि आप लोग जानते हैं। ऑलमोस्ट ट्रीटमेंट कंप्लीट हो गया था, लेकिन हर सेप्टेंबर इंजेक्शन चल रहे थे, तो उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी चल रहे थे। कुछ अपनी ज़िंदगी की रूटीन अभी तक नहीं सेट हो पा रही थी। फिर 2 महीने के लिए मैं अमेरिका चली गई थी पढ़ाने के लिए। मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिली थी मेडिसिन में, विस्कॉन्सिन में, तो 2 महीने के लिए मैं वहाँ चली गई थी। और उसके बाद वापस आकर कुछ और हेल्थ इश्यूज़ चलते रहे, साथ हार्ट का थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा था, और अपनी मेंटल स्टेट भी मेरी कुछ इतनी अच्छी नहीं थी। तो मैं कुछ ज़्यादा रोज़ सोचती थी कि मैं वीडियोस बनाऊं और शेयर करूंगी कुछ ना कुछ, लेकिन बस नहीं बना पाती थी। अब काफ़ी अरसे से मैंने अपनी हिम्मत इकट्ठी की है और दोबारा से ख़ुद को मोटिवेट किया है, और इंशाल्लाह मैं अब वादा नहीं करती, लेकिन कोशिश पूरी करूँगी कि वीडियोस बनाती रहूँ। बल्कि आप लोग मुझे बताइएगा, अगर आप चाहते हैं कि मैं अपना अमेरिका का टूर की कुछ वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करूं, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। वो मेरे लिए बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि थोड़ा इस सारी रूटीन से हट के सब कुछ हुआ, तो वो बहुत एक रिफ़्रेशिंग था मेरे लिए, और मुझे लगा कि मैं कुछ कर सकती हूँ। तो अगर आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ अपना अमेरिका का जो है टीचिंग एक्सपीरियंस शेयर करूं, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। वो मेरे लिए भी स्पेशल है, क्योंकि उससे पहले भी मैं कई दफ़ा जा चुकी हूँ, पढ़ा चुकी हूँ, लेकिन ये ट्रीटमेंट के बाद मुझे ऐसे लगता था मैं कुछ नहीं कर पाऊँगी, और मैं सिर्फ इसलिए चैलेंज लिया ये कि मैं देखूँ कि मैं क्या कर सकती हूँ। तो मुझे ज़रूर बताइएगा, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ शेयर करूं, तो मैं ज़रूर शेयर करूंगी। इससे आप लोगों को भी मोटिवेशन मिलेगी कि हम अपनी विल पावर से बहुत कुछ कर सकते हैं। दूसरा एक मसला जो चल रहा था और जिसके ऊपर मैं एम्फेसाइज़ करना चाहूँगी कि अपने फॉलोअप्स को ज़रूर जो है ना कैरी आउट करें सीरियसली। मेरे फॉलोअप्स में ही मुझे पता चला है, अल्ट्रासाउंड से पता चला कि कुछ मसला चल रहा था। तो फिर मेरा पैप स्मीयर हुआ। पैप स्मीयर के बाद मुझे डॉक्टर ने कोल्पोस्कोपी के लिए एडवाइस किया। कोल्पोस्कोपी एक बायोप्सी होती है यूट्रस की, सर्विक्स की बायोप्सी होती है, क्योंकि पैप स्मीयर में कुछ एटिपिकल सेल्स आए हैं जो कि कैंसरस भी हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते। शायद ये टेमोक्सिफिन का साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है, लेकिन ये नॉर्मल सेल नहीं है। तो जिसकी वजह से डॉक्टर थोड़े तशवीश है उनको कि इसको फर्दर इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है। तो उन्होंने मुझे कोल्पोस्कोपी के लिए एडवाइस किया है। कोल्पोस्कोपी क्या है? एक छोटा सा प्रोसीजर होता है कि इसके थ्रू आप एक तो एग्जामिन करते हैं यूट्रस और सर्विक्स को, और फिर अगर ज़रूरत पड़े कोई वहाँ पर एबनॉर्मलिटी नज़र आती है, तो फिर वहाँ से बायोप्सी के लिए सैंपल ले लिया जाता है। शौकत खानम वालों ने मुझे बताया कि एनेस्थीसिया दिया जाएगा, 1 डे एडमिशन होगा, और फिर ये प्रोसीजर होगा, ओटी में होगा। तो देखें अब क्या बनता है। कोल्पोस्कोपी का जब टाइम लेने के लिए मैं डॉक्टर के पास गई, शौकत खानम, तो उन्होंने मुझे बताया कि 1 हफ़्ते के बाद हम बताएंगे, आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगी। 1 हफ़्ते के बाद पता चला कि उनकी मशीन ख़राब है, तो उन्होंने कहा कि आप ये कहीं और से करवा लें। तो इस सारे प्रोसीजर में काफ़ी टाइम लग गया, और मैंने फिर जब उनसे समरी वगैरह ली और इधर उधर से पता करवाया, अब समझ में नहीं आ रही थी कि कहाँ से करवाया जाए। मुल्तान में कहीं से नहीं हो रही थी, और लाहौर में भी 1-2 ही ऑप्शन थी। हमीद लतीफ़ में पता करवाया, शिफा हॉस्पिटल की ऑप्शन थी, या फिर आगा खान। तो आगा खान तो बहुत दूर पड़ता है, और शिफा फिर हम लोगों को थोड़ा सूट करता था। फाइनली फिर यही डिसाइड हुआ कि हम शिफा से करवाएंगे। जो शौकत खानम वालों ने बताया प्रोसीजर, वो तो है कि आपको एनेस्थीसिया देके किया जाएगा। अब देखते हैं कि शिफा वाले क्या करते हैं। शिफा की मैंने डॉक्टर से अपॉइंटमेंट तो ले ली है,
پہلے ان سے ملاقات ہوگی اور اس کے بعد پھر وہ مجھے پتہ نہیں کب کولپوسکوپی کا ٹائم دیتے ہیں. تو جو بھی انفارمیشن ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ابھی فی الحال میں آپ لوگوں سے بس یہی اپنی لائف اپڈیٹس شیئر کرنا چاہتی تھی. مجھے ضرور بتائیے گا آپ سب لوگ کیسے ہیں, آپ مزید کن کن چیزوں پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں, اور یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ چاہتے ہیں تو میں اپنا امریکہ کا ٹور ضرور کے بارے میں ویڈیوز شیئر کروں گی. میں نے بنائی تھی وہاں ویڈیوز, لیکن بس میں نے اپلوڈ نہیں کی, کچھ سستی کی وجہ سے کچھ سمجھ نہیں آتا تھا کروں یا نہ کروں. اس کے علاوہ میں نے ڈائٹ پلان کے بارے میں بھی مجھے کافی لوگوں نے ریکویسٹ کی ہے. آپ لوگوں کی محبت, آپ لوگوں کے کامنٹس, آپ لوگوں کی جو انٹرسٹ ہے اس کی وجہ سے مجھے موٹیویشن بہت ملتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ میں پھر دوبارہ اپنے آپ کو اکٹھا کرتی ہوں اور کہتی ہوں کہ نہیں, مجھے کچھ نہ کچھ ویڈیو بنانی ہے. ہرسپٹن کی میرے 17 انجیکشنز کمپلیٹ ہو گئے. مجھے تو اس کے انجیکشنز ختم ہونے کی خوشی منانے کا بھی ٹائم نہیں ملا, کیونکہ ساتھ کے ساتھ ہی یہ پھر میرا الٹرا ساؤنڈ کچھ ٹھیک نہیں آیا, اور پھر میں اس پریشانی میں لگ گئی. ہرسپٹن کے اپنے سائیڈ ایفیکٹس تھے کہ وہ میرے ہارٹ میں تھوڑا سا پرابلم آ رہا تھا اور مجھے اس کی میڈیسن شروع کرنا پڑی. تو کہنے کا مقصد کہ یہ فالو اپس جو ہیں یہ بہت ضروری ہیں. آپ اگر کسی بھی قسم کی میڈیسنز پہ ہیں تو جیسے آپ کے ڈاکٹرز ایڈوائز کرتے ہیں کہ کب کا فالو اپ کرنا ہے تو آپ کو ضرور کرنا ہے, یا اگر وہ نہیں کرتے تو آپ کو پوچھنا ہے کہ مجھے کن کن چیزوں کے اوپر کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے. ہرسپٹن کے سائیڈ ایفیکٹس جو ہیں وہ ہارٹ کے اوپر آتے ہیں. جیسے میری ہارٹ ریٹ کافی ایجیکشن فریکشن ریٹ کافی کم ہو گیا تھا, جس کی وجہ سے مجھے ہارٹ میڈیسن سٹارٹ کرنا پڑی. ایکو ہوتی تھی میری اور وہ ایک نارمل نہیں آ رہی تھی, اب مجھے دوبارہ بھی کروانی ہے. تو اسی طرح ٹمیکسوفین کے جو سائیڈ ایفیکٹس آتے ہیں وہ آپ کے یوٹرس پہ آتے ہیں, اور یہ آپ کو اس کا فالو اپ لینا بہت ضروری ہے. تو کوئی بھی قسم کی آپ میڈیسنس لے رہے ہیں تو ان کے سائیڈ ایفیکٹس آتے ہیں تو فالو اپ لینا لازمی ہے. اب یہ کینسر ہے, آ تو گیا ہے, تو یہ اتنی آسانی سے آپ کی جان نہیں چھوڑتا, کچھ نہ کچھ ہلچل مچائی رکھتا ہے. تو بی کیئرفل, بی کوشیس اباؤٹ یور باڈی, لسن ٹو یور باڈی. آپ کو اگر کچھ بھی فیل ہو رہا ہے تو آپ ضرور اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور اپنا بہت بہت خیال رکھیے. جب میں امریکہ میں تھی تو میں بڑی موٹیویٹڈ تھی اور بڑے میں نے ویڈیوز بنائی تھی کہ میں اپلوڈ کروں گی, لیکن واپس آنے کے بعد جو ریالٹی چیک لگا مجھے, اس سے میں مزید ڈپریشن میں چلی گئی کہ جب چیزیں سب کچھ حالات وہی تھے. مجھے وہاں جا کے مجھے لگا کچھ چیزیں چینج ہو گئی ہیں, میری زندگی میں کچھ کرنے کو مل گیا ہے, تو بڑا موڈ کے اوپر اس کا اثر ہوا. لیکن واپس آ کے پھر ویسے ہی حالات تھے, انسرٹینٹی تھی, اور اوپر سے میڈیکل ایشوز پھر چل پڑے. تو میں بہت زیادہ ڈپریشن میں چلی گئی تھی, جس کی وجہ سے میں مطلب کافی ڈسٹرب رہی ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ اس ڈپریشن میں یا انزائٹی میں یا کسی بھی سچویشن سے آپ کو خود ہی نکلنا ہوتا ہے, اپنے آپ کو خود ہی نکالنا ہوتا ہے. باقی سب لوگ ہیلپ کرتے ہیں, انوائرمنٹ آف کورس ہیلپ کرتی ہے, لیکن جب تک آپ تیار نہیں ہوں گے اس سے نکلنے کے لیے, اٹھنے کے لیے, تب تک کوئی دوسرا آپ کو نہیں اٹھا سکتا. تو اس میں مجھے تھوڑا سا وقت لگ گیا, یہ تقریباً 1 سال لگ گیا مجھے. انشاءاللہ موٹیویٹڈ ہوں, جو بھی آنے والا وقت میرے لیے لے کر آ رہا ہے میں اس کے لیے تیار ہوں. اسمائلنگ فیس کے ساتھ اس کا سامنا کرنے کے لیے میں بالکل تیار ہوں. سب کی ہمت بندھانے کے لیے بھی میں ہوں, اور آپ لوگوں کی وجہ سے میری جتنی ہمت بندھتی ہے اس کا میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتی. مطلب میں نے پورے سال ویڈیوز نہیں بنائی, کچھ زیادہ کبھی کبھی کوئی شارٹس ڈال دیتی تھی جسٹ ٹو کیپ اٹ موونگ. لیکن اس کے باوجود مجھے ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی کامنٹ آتا تھا جو مجھے لگتا تھا کہ یار میں ہوں, میں ایگزسٹ کرتی ہوں, کوئی ہے جس کو میری ضرورت ہے, یا کوئی مجھے دیکھ رہا ہے, یا میری کسی بات سے کسی کو کوئی فائدہ پہنچ رہا ہے, یا تسلی ہی صرف پہنچ رہی ہے. تو یہ مجھے بہت موٹیویٹ کرتی تھی. میری دعا ہے کہ ضرورت کسی کو نہ پڑے کہ اس کو یہ کینسر ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنی پڑیں, لیکن ریالٹی یہ ہے کہ ہمارے ارد گرد آج کل بہت زیادہ کیسز آ رہے ہیں. تو میں یہ دیکھ کے خوش ہو رہی تھی کہ زیادہ لوگوں تک یہ پہنچ رہا ہے. میں میڈیکل پروفیشنل نہیں ہوں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ایک انسان جس تجربے سے گزرتا ہے, جو ایکسپیرینسز کرتا ہے, اس سے دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے سے کسی نہ کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے.
تو میں یہی سوچ رکھ کے اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتی ہوں. آپ سب لوگ میری بہت خیریت پوچھتے رہتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت شکریہ. میں آپ سے آپ کی تہہ دل سے شکر گزار ہوں، کیونکہ آج کل کے زمانے میں کسی کے لیے ٹائم نکال کے اس کی خیریت معلوم کر لینا بہت بڑی بات ہے. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی جیسے ہی مجھے یہ کولپوسکوپی کا ٹائم ملتا ہے، اور میں اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گی ضرور. اوکے، تب تک کے لیے خدا حافظ.